वेलकम टू द न्यू एपिसोड ऑफ माय चैनल लेसन। आज के लेसन में जिस पोइम पर हम बात करेंगे उसका टाइटल है वन आर्ट और इसको लिखा है एलिजाबेथ बिशप ने। बेसिकली ये एक आयरनिक पोइम है। आयरनी कहते हैं द कंट्रास्ट बिटवीन एक्सपेक्टेशन एंड रियलिटी। इस पोइम के पर्सपेक्टिव में हमें आयरनिक इसलिए ज़्यादा वाज़ेह इसका एलिमेंट नज़र आता है क्योंकि एलिजाबेथ बिशप जिस चीज़ को आर्ट का नाम दे रही है वो बाकियों के लिए, आम पब्लिक के लिए एक बहुत ही मुश्किल मरला है। जैसे वो कहती है कि किसी चीज़ को गुम करने का, खो देने का जो आर्ट है उसमें महारत हासिल करना कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। जबकि नॉर्मली ये समझा जाता है कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमसे गुम हो जाएं, या कुछ लोग ऐसे हैं जो अगर हमारी ज़िंदगी से चले जाएं तो शायद हम आगे ना बढ़ पाएं। तो इसलिए हम इसको आयरनिक पोएम भी कह सकते हैं। पोएटेस जो है वो बात कर रही है बेसिकली आर्ट ऑफ एक्सेप्टेंस एंड रेजिग्नेशन की। एक्सेप्टेंस का मतलब ये होता है कि जो चीज़ है हमारे पास उसको कबूल कर लिया जाए और जो नहीं है उस पर सब्र कर लिया जाए। जिस तरह वो कहते हैं कि जो नहीं मिला उसे भूल जा, जो मिल गया उसे कबूल कर। और इस वजह से हम इसको आर्ट ऑफ एक्सेप्टेंस और रेजिग्नेशन भी कह सकते हैं। बड़े इंटरेस्टिंग वे में पोएटिस हमें स्टेप बाय स्टेप जिस तरह एक क्लास को इनिशियल लेवल से हायर लेवल तक ले जाया जाता है, हमें भी नज़र आता है कि पोएटिस जो है वो हमें गाइड कर रही है कि किस तरह से इस आर्ट में एक्सपर्टीज़ हासिल करना की जा सकती है, लाइक अ ट्रू टीचर। एलिजाबेथ बिशप कहती हैं द आर्ट ऑफ लूजिंग इज हार्ड टू मास्टर, सो मैनी थिंग्स सीम फिल्ड विद द इंटेंट टू बी लॉस्ट दैट देयर लॉस इज नो डिजास्टर। कि जो चीज़ों को गुम करने का आर्ट है या भूल जाने का जो फ़न है उसमें महारत हासिल करना कोई मुश्किल बात नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है। बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जिन्होंने जिन्होंने गुम होना होता है, तो इसलिए उनका जो गुम होना है वो इतना ज़्यादा कोई नुकसानदेह साबित नहीं होता। लूज समथिंग एवरी डे एक्सेप्ट द फ्लस्टर ऑफ लॉस्ट डोर कीज, द आवर बैडली स्पेंड, द आर्ट ऑफ लूजिंग इजंट हार्ड टू मास्टर। अब वो बिल्कुल जिस तरह से क्लास के शुरू में बताया जाता है, किसी भी न्यू ईयर में अगर जाएं या नई नए ग्रेड में जाएं तो क्लास के शुरू में जो कुछ पढ़ाया जाता है बेसिक लेवल का, वहाँ से स्टार्ट करिए कि चलें जी पहला काम ये करते हैं कि रोज़ाना कुछ ना कुछ गुम करना शुरू कर दें, कुछ भूलना शुरू कर दें। चाहे वो दरवाजे की चाबियाँ हों या कोई ऐसा एक घंटा हो जो आपसे ज़ाया हो गया हो, तो कह रही उसको भी आप एक्सेप्ट करना सीखें। क्योंकि चीज़ों को भुला देने का फ़न जो है वो, उसमें महारत हासिल करना इतनी बड़ी बात नहीं है। then practice losing farther, losing faster, places and names and where it was you meant to travel, none of these will bring disaster। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है उसका? पहला स्टेप आपने कर लिया, सेकंड स्टेप ये है इस आर्ट में एक्सपर्टीज़ हासिल करने का कि ज़्यादा तेज़ी से इस काम में आप ज़्यादा तेज़ी लेकर आएँ और चीज़ों को ज़्यादा तेज़ी से गुम करना शुरू कर दें, ज़्यादा तेज़ी से भूलना शुरू कर दें, चाहे वो जगह हो, चाहे वो नाम हो, और कहाँ आपने जाना था या कहाँ आपके जाने का इरादा था। तो क्योंकि आर्ट ऑफ लूजिंग जो है वो इतना बड़ा वो आर्ट नहीं है, या उसको सीखना इतना बड़ा मसला नहीं है, तो इन सारे कामों को करने से कोई इतना बड़ा नुकसान नहीं होगा। I lost my mother's watch and look, my last or next to last of three loved houses went. The art of losing isn't hard to master। अब अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करती है कि देखिए मेरे साथ क्या हुआ कि मैंने अपनी वालदा की घड़ी गुम कर दी। अब ज़ाहिर है वो घड़ी वालदा ने दी होगी उसको, तो जो पेरेंट्स की तरफ से चीज़ मिलती है नॉर्मली लोग उनको चेरिश करते हैं, लोग उनको संभाल के रखते हैं, प्रिजर्व रखते हैं, लेकिन कहती है मेरे से तो वो भी गुम हो गई या मैंने गुम कर दी। और फिर क्या हुआ कि जो लेटेस्ट वाक़या हुआ या उससे पिछला जो था कि तीन हाउसेस थे जहाँ पे वो रहती रही है, उनको छोड़ के जाना पड़ा उसको। उनसे वो बहुत रगबत थी, उसको बहुत लगाव था उन घरों से। तो कहती जब मैं ये गुम कर सकती हूँ और कोई नुकसान नहीं हुआ, तो इसका मतलब है कि द आर्ट ऑफ लूजिंग इज नॉट हार्ड टू मास्टर। I lost two cities, lovely ones, and vaster, some realms I owned, to rivers a continent. I miss them, but it wasn't a disaster। कहती है फिर क्या हुआ, दो शहर गुम कर दिए मैंने जो कि बहुत जिनसे मुझे प्यार था, और उससे बड़े पैमाने पर यह हुआ कि दो कुछ सल्तनतें थी मेरे पास, वो गुम कर दी। दो दरिया थे,
ایک کانٹیننٹ، ایک بر اعظم تھا. کہتی میں ان کو مس تو کرتی ہوں، جن کی یاد آتی ہے، لیکن یہ بھی کوئی ایسا ڈیزاسٹر نہیں ہے. یہاں پہ جو اس نے ورڈز یوز کیے ہیں اور جس طرح کا سٹائل ہے، تو یہ سٹائل ہمیں جو فیمس انڈین پوئٹ ہیں گلزار، ان کے سٹائل کی یاد کرا دیتا ہے. کہتی جیسے میری سلطنتیں تھیں، دو دریا تھے میرے، اور میرا ایک بر اعظم تھا. یعنی وہ ظاہر ہے سمبولک وے میں بات کر رہی ہے، لیکن امیجری بالکل ویسی ہی لگ رہی ہے گلزار کے لیول کی، ان کے طرح کی جو اس نے یوز کی ہے. تو وہ کہتے ہیں یہ چیزیں مجھ سے گم ہو گئیں. ظاہرہ اس نے ہجرت کی ہوگی یا وہاں سے چھوڑا ہوگا ان جگہوں کو، دوسری جگہوں پہ شفٹ ہوئی ہوگی، ان میں کوئی دو ریورس کراس کیے ہوں گے، یا کوئی بر اعظم جو ہے وہ وہاں سے شفٹنگ کی ہوگی، دوسرے بر اعظم میں آ گئی ہوگی. تو وہ کہتے ہیں لیکن ان سب باتوں کے باوجود کوئی اتنا بڑا نقصان نہیں ہوا ہمارا، اتنی بڑی تباہی نہیں آ گئی ان سب کاموں کے کرنے کے بعد. Even losing you, the joking voice, a gesture I love, I shan't have light. It's evident the art of losing's not too hard to master, though it may look like, write it like disaster. اب وہ اپنے بلوڈ کی بات کرتی ہے کہ اس کو بھی کھو دینا، جو ایک جوکنگ وائس تھی اس کی، جو اس کا مزاحیہ انداز تھا، اور ایک ایسا جیسچر تھا جس سے بہت اس کو لگاؤ تھا. تو کہتی میں جھوٹ نہیں بول رہی اس بارے میں، تو اس کو بھی میں نے کھو دیا، گم کر دیا. اور ظاہر ہے یعنی جب یہ کام ہو سکتا ہے تو ظاہر ہے کہ اتنا بھی مشکل کام نہیں ہے کسی کو کھو دینے کا، کسی کو بھلا دینے کا عمل. ہو سکتا ہے کہ یہ دیکھنے میں یا لکھنے میں ایک بڑا ہی نقصان لگتا ہو، بڑا ہی تباہ کن قسم کا کام لگتا ہو، لیکن حقیقت میں ایسا ہے نہیں. اب کانٹینٹمنٹ اور ریزگنیشن ہے کہ قناعت کرنی چاہیے انسان کو، جو مل گیا ہے اس کو اس پہ راضی رہنا چاہیے، اور جو نہیں ملا اس پہ صبر کرنا چاہیے. ان دو چیزوں کو پریچ کیا ہے پوئٹس نے. اس کا مینر جو ہے وہ پولائٹ ہے، لائٹر ٹون میں بات کی ہے اس نے، کہیں پہ ہارشنس شو نہیں کی، لیکن آئرنک اور سیٹریکل وے ہے اس کا. ہمیں وہ بعض دفعہ طنزیہ اس کا انداز محسوس ہوتا ہے بعض جگہوں پہ، لیکن پوئٹس کی جو انٹینشن ہے وہ پازیٹیو ہے. پازیٹیو اس سینس میں ہے کہ وہ ایک ایسا آرٹ لوگوں کو سکھا رہی ہے، بتا رہی ہے کہ واقعی جس پہ اگر عمل کیا جائے تو زندگی کافی آسان ہو سکتی ہے. اب دیکھیں اگر بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو گم ہو جاتی ہیں، جو بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے ساتھ نہیں ہم رہ پاتے، جن کو بلا دینا چاہیے لیکن ہم ان کو نہیں بلا پاتے، تو وہ اگر آپ سارے یہ روگ دل میں لگا کے رکھیں گے، بیٹھے رہیں گے، تو زندگی میں آگے نہیں بڑھ سکیں گے. تو پوئٹس بھی یہی کہہ رہی ہے کہ دا شو مسٹ گو آن. اس کی ٹون جو ہے فلوسافک ہے، فلوسافک اس سینس میں ہے کہ اس چیز کو وہ ایک آرٹ کہہ رہی ہے جو نارملی ایک بڑا ڈیزاسٹرس چیز سمجھی جاتی ہے، کہ کیسے بھول جائیں ہم اس چیز کو، کیسے یہ چیز فلاں چیز ہم سے کھو گئی ہے تو وہ بڑا نقصان ہو گیا. تو اسی میں سوچ سوچ کے انسان وہ اپنے آپ کو روگ لگا لیتا ہے. تو ریلیجیس اس سینس میں ہے کہ جتنے بھی ریلیجنز ہیں وہ بھی صبر شکر کی تلقین کرتے ہیں کہ جو پاس ہے اس پہ بندہ شکر کرے، اور جو نہیں ہے اس پہ انسان صبر کرے. تو دونوں طرح کی اس کے اندر انڈر کرنٹس ہمیں ملتی ہیں. ہر سٹینزا جو ہے اس کی 3 لائنز ہیں، ایکسیپٹ جو لاسٹ ون ہے اس کی 4 لائنز ہیں. رائم سکیم جو ہے اس کی ہمیں ABA نظر آتی ہے، ود دا ایکسیپٹنس کے لاسٹ جو سٹینزا ہے اس میں اس کی رائمنگ سکیم ABAA ہے. ہم پریکٹیکلی دیکھتے ہیں اس کو. جیسے فرسٹ لائن میں ورڈ ہے ماسٹر کا، اور تھرڈ لائن میں ورڈ ہے ڈیزاسٹر کا. تو دونوں رائمنگ ورڈز ہیں تو ان کو ہم AA کہہ دیتے ہیں. انٹینٹ اب دونوں سے میچ نہیں کرتا، دونوں سے رائم نہیں کرتا، تو اس کو ہم B کہہ دیتے ہیں. اسی طرح لاسٹ ٹینزا میں دیکھیں، جیسچر، ماسٹر اور ڈیزاسٹر، فرسٹ، تھرڈ اور فورتھ لائنز کے جو اینڈنگ ورڈز ہیں وہ رائم کر رہے ہیں آپس میں، جبکہ ایویڈنٹ سیکنڈ لائن کا جو اینڈنگ ورڈ ہے وہ کسی سے رائم نہیں کرتا، تو اس کو ہم B کہہ دیتے ہیں. یہ تھی پوئم ون آرٹ بائی الزبتھ بشپ. اس کی میں نے کوشش کی کہ اس کو ایکسپلین کروں اور اس کا تھوڑا بہت بریفلی انالیسس کر سکیں. امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اینڈ میں کچھ ڈیفیکلٹ ورڈز ہیں جن کے میننگ دیے گئے ہیں، آپ ان کو میمورائز کر سکتے ہیں اپنے ووکیبلری کو امپروو کرنے کے لیے. اور اگر آپ کو کوئی چیز سمجھ نہیں آئی
کوئی آئیڈیا کلک نہیں کیا تو آپ ضرور کومنٹ کر کے کویشچن کیجئے، اور یہ بھی بتائیے اپنے کومنٹس میں کہ کیا آپ پوئٹس کی بات سے ایگری کرتے ہیں کہ whether the art of losing isn't hard to master or otherwise۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، جانے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ میرے چینل لیسن کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور لائک کریں۔ تھینک یو فار واچنگ۔